کیا آپ کو خبریں ملی تھی؟ بس ٹی وی سے نیوز ملا اور ایک منٹ میں ہم کو جب ہم دوپہر کو کھانا کھا کر کے سوئے ہوئے تھے تو ایسے ٹی وی کر آن کر کے دیکھے تو بتا رہا تھا اس میں تم لوگوں کو یقین نہیں ہوا کہ بھائی ایسا ہوا ہوگا جو پولیس کا شیڈی میں ہے آدمی اس کے بعد مارا جائے تم کو یقین نہیں ہوا اس بات کا تو پھر ہم نے بڑے بھائی کے پاس دہلی فون کیا تو بڑے بھائی نے بھی کہا کہ ہاں ہم بھی یہی دیکھ رہے ہیں لیکن سمجھ بھی نہیں آ رہا ہے آ رہی ہے بات تو پھر انہوں نے قتیل کی بیوی کو فون کیا تو پھر وہ رونے دھونے لگی کہا کہ ہاں صحیح بات ہے انہوں نے پھر وہاں جیل میں فون کیا تو ان کو وہاں سے معلوم پڑا کہ بھائی جب وہاں آپ گئے تو کیا وہاں پہ گئے تو وہاں پر جانے سے تو یہ ہوا کہ بھائی تکلیف بھی بہت ہوئی اور کچھ تجربہ بھی ہوا وہاں پہ جانے سے تجربہ یہ ہوا کہ بھائی اپنے تو اپنے ہوتے ہیں اور پرائے پرائے ہوتے ہیں وہاں پر یہ تھا کہ وہاں پر جو گئے تو وہاں پہ کچھ لوگ مسلم سمودائے کے لوگ تھے جو وہاں پہ موجود تھے پونا میں جنہوں نے صبح سے شام تک میری بہت مدد کی ہے اور بہت ہیلپ کی ہے ہاسپٹل سرکار کی طرف سے کیا کہا سرکار کی طرف سے بتا رہا ہوں میں انہوں نے بہت ہیلپ کیا صبح سے شام تک بھاگ دوڑ کی ہے ہمارے ساتھ میں اور ان کی محنت کے نتیجے میں رات کو 11 بجے رات تک کو جا کر کے کاغذی کاروائی پوری ہوئی اور اس کے بعد جو ہے جا کر کے ہم کو ڈیڈ باڈی ملی پھر ہم نے وہاں کے شاسن سے یہ کیا کہ انوروھ کیا کہ بھائی آپ ہمارے بھائی کو مار دیا ہے آپ لوگوں کے آپ کے آدمی ہیں آپ کم سے کم اتنا کیجیے کہ بھائی ہماری ڈیڈ باڈی جو ہے ہمارے گھر تک پہنچا دیجیے یا اس میں ہمارا ہیلپ کیجیے تو وہ ٹالتے رہے اس کے اوپر یعنی یہ کر انکار تو نہیں کیا کہ نہیں پہنچائیں گے لیکن وہ ٹالتے رہے 11 بج گیا رات لیکن کوئی نتیجے پہ نہیں پہنچ پائے باڈی واڈی سب تیار کر لیے ہم نے سب پیکنگ سب کروا لیا کروانے کے بعد جو ہے پھر یہاں سے ہمارے وہ ان کا صابر علی صاحب کا فون آیا کہ پرشاسن کا وہاں کا رویہ کافی نہیں وہ پرشاسن تو ہم سے ملا نہیں اور وہ جو ہم نے وہاں کی لوکل پولیس سے بات کیا تو انہوں نے کہا کہ بھائی یہ ہمارا کام نہیں یہ کلکٹر کا کام ہے فلاں یعنی ٹالتے رہے سہیوگ نہیں ملا کوئی سہیوگ نہیں ملا اس کے بعد پھر ہوا کہ وہاں کے جو یہ آر آر پاٹل صاحب ان سے بھی ہم نے بات کیا فون کر کے کہ بھائی ہمارا کوئی یہاں پہ ہے نہیں آپ ہمارا سہیوگ کیجیے ہمارا ہیلپ کیجیے ہم کم سے کم باڈی پہنچانے میں جو ہے ہمارا ہیلپ کیجیے لیکن انہوں نے بھی یہی بات کہا کہ جو ہے نا ہم اس پر غور کرتے ہیں لیکن اس کے بعد 10-15 منٹ کے بعد ہم فون کرتے ہیں لیکن انہوں نے فون ان کیا اس پورے معاملے میں جس طرح سے قتل کی واردات ہوئی ہے اب کیا مانگ کریں گے آپ بھارت سرکار سے کیا مانگ کریں گے اور آپ کا کیا ڈیمانڈ ہے اب یہ ہے کہ بھائی اب تو ہم یہ مانگ کریں گے کہ سی بی آئی جانچ ہونی چاہیے دوسری بات ہے کہ یہ جو قتل ہوا اس کے ساتھ نیائے ہونا چاہیے کہ تاکہ دوسروں کے ساتھ اس قسم کا جو کب اٹھایا گیا تھا قتل کو کب پولیس لے گئی یہ تو 9 مہینہ ہوا نہیں 9 مہینہ نہیں ہوا تقریباً چلے گئے تھے دہلی سے اٹھائے تھے اس ہمیں کیا بتایا گیا تھا وہ کس معاملے میں بھائی اس وقت تو ہم لوگ کو تو نہیں معلوم ہے بعد میں نیوز میں ہم نے سنا کہ بھائی اس پر بہت سارے الزام لگائے کہ بھائی یہاں پہ بم پھوڑا وہاں پہ بم پھوڑا اور اس کے بعد جب الزامات غلط مانتے ہیں ایک دم غلط ہے اور یہ مرڈر جو انہوں نے کیا ہے یہ غلط ہونے کی بنیاد پہ ہی کیا ہے اس لیے کہ 4-5 مہینے سے اس کو ادھر سے ادھر بھٹکائے اور جب ان کو کوئی ثبوت ہاتھ نہیں لگا تو 2 دن میں اب ان کی جو ہے کورٹ کے سامنے پیشی ہونی تھی اب جب ان کی پیشی ہونی تھی تو ان کا مرڈر کر دیا نام بتائیے میرا نام محمد افروز صدیقی ہے اب کیا لگے ان کے میں بھائی ہوں ان کا مام پھپھوزاد بھائی ابھی جو قتیل احمد صاحب کے ساتھ ہوا ہے وہاں پونے جیل میں آپ اس کے بارے میں کیا بولنا چاہتے ہیں ہم یہی بولنا چاہتے ہیں کہ جو ہوا ہے جو بھی ہوا وہ پولیس کی ہے اور کوئی ذمہ دار نہیں ہے سوائے پولیس کی اور بھی کچھ کہنا چاہتے ہیں اور میں اور کیا کہنا چاہتا ہوں یہی سے کہنا چاہوں گا کہ اس کی اچھے سے جانچ ہو سی بی آئی جانچ ہو اور جو اچھا سے اچھا ہو سکے وہ اس کے لیے انصاف ملنا چاہیے اور کیا آپ کا کیا نام ہے محمد آفتاب کیا لگے ہیں آپ قتیل احمد صاحب میں ان کا بھائی ہوں بڑا بھائی